ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی آمین یا رب العالمین. عرض کیا تھا کہ ہمارا پتہ، ہمارا ایڈریس اللہ تعالی ہے، ہم اسی کی طرف سے آئے ہیں اور ہم اسی کے سامنے جائیں گے. اس لیے جب ہم کسی کے انتقال کی خبر سنتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم اللہ کی طرف سے آئے ہیں اور ہم اللہ کی طرف جا رہے ہیں. ہم حالت سفر میں ہیں، دنیا میں جو ہماری سٹے ہے یہ عارضی ہے، ٹرانزٹ، پھر ہم نے یہاں سے آگے بڑھ جانا ہے. یہ زندگی کے مختلف فیزز ہیں. انبیاء دنیا میں جب تشریف لاتے ہیں تو وہ اصلاً لوگوں کو اللہ سے جوڑنے آتے ہیں، انہیں ان کا ایڈریس سمجھانے آتے ہیں کہ تمہاری پوزیشن اس دنیا میں کیا ہے، اس کائنات میں کیا ہے. بہت بڑی بہت وسیع کائنات ہے. اللہ پاک کی عظمت کائنات کے مطالعے سے سمجھ لگتی ہے. اس لیے اللہ پاک نے ارشاد فرمایا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق، ہم ہوریزنز کے اندر ان کو اپنی آیات پڑھائیں گے. جو کتابیں نہیں پڑھنا چاہتے، نہیں پڑھ سکتے، اس کی استطاعت نہیں رکھتے، تو ان کے لیے اللہ پاک نے اس کائنات میں اپنی نشانیاں رکھی ہیں. سنوریہم آیاتنا، جس طرح قرآن کی آیات ہیں اسی طرح آفاق کی بھی آیات ہیں، آفاقی آیات جو ہر مذہب والا پڑھ سکتا ہے. اور اللہ پاک نے قرآن حکیم میں بار بار ان کو دہرایا بھی ہے. اگر کسی کو راہ کی تلاش ہو، وہ
اس منزل کی طرف جانا چاہتا ہو تو پھر وہ پوچھ ہی لیتا ہے. اگر خود پڑھ نہ سکتا ہو, خود جانتا نہ ہو, تو لوگوں سے پوچھتا ہے, فلاں طرف جانے والی, فلاں شہر جانے والی, فلاں گاؤں میں جانے والی, ویگن کہاں سے ملے گی, رکشہ کہاں سے ملے گا, ٹیکسی کہاں سے ملے گی, اور کوئی نہ کوئی اس کو بتا دیتا ہے. اگر انسان سچا ہو, اسے رب کی تلاش ہو, تو یہ اللہ پاک کا وعدہ ہے کہ وہ اس کا ہاتھ پکڑے گا اور مرنے سے پہلے اس کو اس کی منزل سمجھا دے گا. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو لوگ ہماری راہ میں مشقت سے گزرتے ہیں, اسٹرگل کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں ہمیں ڈھونڈنے کے لیے, ہم ان کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں, ہم انہیں راہ سجھا دیتے ہیں. یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے راہ کی تلاش تھی اور ملا نہیں. ہاں, جن کو راہ کی تلاش نہیں ہے, جو تمسخر اڑانا چاہتے ہیں, جو جانتے بوجھتے اللہ کے وجود کا انکار کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے کوئی راہ نہیں. جن کو خدا گمراہ قرار دے دے, انہیں کوئی رشد اور ہدایت دینے والا نہیں. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. تو فرمایا, فِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ, اگر کوئی یقین کرنے والا ہو تو زمین میں ڈھیر ساری نشانی ہیں. اللہ پاک, زمین خود بھی نشانی ہے. زمین کے اجڑ جانے کے بعد, برباد ہو جانے کے بعد, آپ دیکھتے ہیں دو تین مہینے ایسے ہوتے ہیں کہ اس پہ گھاس بھی نہیں ہوتی, اور پھر آپ دو تین چار مہینے کے بعد دیکھتے ہیں کہ وہ زندہ ہو جاتی ہے, انگڑائی لیتی ہے, اور پھر وہ ہری بھری ہو جاتی ہے, پھر پکتی ہے, پھر کاٹ لی جاتی ہے. یہی کچھ انسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے, اس سے اوپرا تو کچھ نہیں ہے. اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم. یہ سارے مراحل جو ہم پہ گزرے ہیں, یہ کھیتی پہ بھی گزرتے ہیں. اللہ پاک نے مثال دی ہے کہ دیکھو, تمہارے سامنے بارش ہوتی ہے اور پھر زمین انگڑائی لیتی ہے, اور پھر اس پہ رویدگی آتی ہے, وہ سبزہ بڑا خوشکن لگتا ہے دیکھنے والوں کو, لیکن پھر وہ پک جاتا ہے, پھر وہ زیور بن جاتا ہے. حتیٰ اذا اخذت الارض زخرفها, یہاں تک کہ زمین جب اپنا زیور پہن لیتی ہے, یعنی وہ 24 کیرٹ کے سونے کی طرح ہو جاتی ہے, تو پھر کاٹنے والے پہنچ جاتے ہیں. اسی طرح انسان کے ساتھ بھی ہوتا ہے. انسان کا بھی بچپن ہوتا ہے, پھر لڑکپن ہوتا ہے, پھر درمیانی عمر آتی ہے, پھر بڑھاپا آتا ہے, فصل پک جاتی ہے, کاٹنے والے پہنچ جاتے ہیں, کاٹ لیتے ہیں. بالکل یہی, ایک طرف سے جنازہ جا رہا ہوتا ہے, دوسری طرف سے وہ جو فصل کاٹ کے لائے ہیں اس کا سلیطہ جا رہا ہوتا ہے, وہ جو ترنگڑ ہوتا ہے جس میں وہ ٹرانسفر کرتے ہیں کھیتوں سے فصل, ایک ہی چیز ہے. پھر فرمایا فلا آخر آتے, وہ جو کھیت کا معاملہ تھا وہ تو کٹ کے ختم ہو گیا, تمہارا بھی ختم نہیں ہوا ہے, تمہارا تو بھی آخرت باقی ہے کہ وہاں فیصلے ہونے ہیں. یعنی ہمارے جنازے پہ بات ختم نہیں ہوتی, ہم نے پھر اٹھنا ہے, اسی زمین پر اٹھنا ہے. اسی زمین کو جب دوسرے سیارے ٹکرائیں گے اور یہ الگ سے چیز بن جائے گی, تو آسمان بھی تبدیل ہو جائے گا, نیچر کے لاز تبدیل ہو جائیں گے. جن چیزوں کی وجہ سے آج ہمیں وہ بلو نظر آتا ہے, وہ بلو نہیں رہے گا. زمین پہ جینے کے جو ذرائع ہیں وہ تبدیل ہو جائیں گے. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات, جس دن اس زمین سے الگ ایک زمین تبدیل کر دی جائے گی. ودکت الارض دکن دکا, کوٹ کوٹ کر ہم زمین کو چوڑا کر دیں گے. لا ترا فیہا عوجا ولا امتا, نہ تو اس کے اوپر کوئی ٹیڑھ پن ہوگا, یعنی کوئی چیز اوپر ہوگی جمپ کی طرح یا پہاڑی کی طرح, اور نہ ہی کوئی نیچے ہوگی سمندر کی طرح, پوری زمین برابر ہوگی. دکن دکا, وہ جو ہمارے یہاں ریت پہلے ڈالتے ہیں, پھر اس کو درمٹ کے ساتھ سخت کرتے ہیں مار کے, اسی طرح درمٹ کے ساتھ, دکن دکا, یہ وہ درمٹ کے ساتھ مار کے برابر کرنے والی یہی زمین ہے, کہیں نہیں جانا ہم نے.
یہیں عدالت لگے گی، یہیں ہم نکلیں گے. تو وفی الارض آیات للموقنین، یقین کرنے والے ہوں تو زمین میں ڈھیر ساری نشانیاں اللہ پاک کی موجود ہیں. وفی انفسکم، تمہاری اپنی ذات کے اندر موجود ہیں. ہم بھی تو اسی زمین کا حصہ ہے نا. نہیں یقین آتا ہمیں، لیکن جب ہم خود اپنے ہاتھوں رکھ کر زمین میں آتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو، تو زمین کا حصہ ہی بنا. کیا کہتے ہیں ہم؟ سپرد خاک کر دیا، کہانی ختم ہو گئی. ہمارے اندر بھی ڈھیر ساری نشانی ہیں. تو انبیاء جو تشریف لاتے ہیں وہ اصلاً ہمیں ہمارا ایڈریس سمجھانے آتے ہیں. وہ چیزیں جو جبلی طور پر انسان تخلیق کر سکتا ہے، خود ان تک پہنچ سکتا ہے، شریعت اس کو موضوع نہیں بناتی. وہ جب ضرورت ہوتی ہے، انسان کے اندر صلاحیت رکھی گئی ہے، جیسے آپ کے موبائل کے اندر ڈھیر ساری ایپس رکھی ہوئی ہیں، اگر آپ کو تلاش ہوتی ہے کسی کی تو آپ اس کو ڈھونڈ کے پھر اس کو انسٹال کر کے اوپن کر لیتے ہیں. بالکل یہی چیز ایجادات کی ہے. جب ضرورت پڑتی ہے انسان کے اندر ایپس موجود ہیں، وہ کھوج میں نکلتا ہے، اسے مل جاتی ہیں. یہ ساری چیزیں اسے مل گئی، پیٹرول مل گیا، فلاں مل گیا، فلاں مل گیا، خدا ہی نہیں ملا اسے جو اس کے اپنے اندر ہے. زمین سے تیل اس نے نکال لیا، اپنے اندر سے خدا نہیں نکال سکا، اسے نظر نہیں آیا. یہ ساری چیزیں آخر پوچھی جائیں گی نا. تو ہم یہ ایڈریس سمجھانے آتے ہیں، انسان کو جوڑنے آتے ہیں اللہ کے ساتھ. کونو ربانیین، رب والے بن جاؤ. یعنی جہاں بھی جاؤ تم، رب ساتھ تمہارے ہو. تم غصے میں ہو، تم کسی قسم کے کرائسس میں ہو، تم خوشی کے موقع پہ ہو، تو تم رب والے ہو. یعنی کوئی چھٹی نہیں ہے اس میں، سالانہ چھٹی بھی نہیں ہے، سردیوں کی چھٹیاں بھی نہیں ہیں، گرمیوں کی چھٹیاں بھی نہیں ہیں اس میں، کوئی ریٹائرمنٹ نہیں ہے، معلوم یوگر آخری غرغرے تک کوئی چھٹی نہیں. اس میں ہر وقت ایکٹیو رہنا ہے. جس حال میں ہم مریں گے وہی حال پھر کنسیڈر کیا جائے گا. آپ دیکھیں دوڑتے رہتے ہیں دوڑنے والے، لیکن جب فنش لائن آتی ہے تو اس کے بعد سارے کیمرے وہاں فٹ ہوتے ہیں، اور پھر وہ کو سلو موشن میں دکھایا جاتا ہے کہ کس کا پاؤں آگے بڑھا اور کون اس سے. بالکل یہی ہوتا ہے. سانس کس پہ نکلی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس کی آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوئی، داخل الجنہ، جنت میں داخل ہوگی. اور ساری زندگی لا الہ الا اللہ کرتا رہا، آخر میں فنش لائن جب آئی تو پتہ چلا کہ وہ تو مرتد ہو گیا ہوا تھا، خدا کے وجود کا ہی منکر ہو گیا ہوا. تو یہ نہیں دیکھا جائے گا اس نے حفظ قرآن کیا تھا، اس نے فلاں کیا تھا، اس نے فلاں کیا تھا. فنش لائن پہ پہنچا تو مرتد ہو چکا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض لوگ وہ ہوتے ہیں کہ اس قدر نیک زندگی گزارتے ہیں کہ ان کے اور جنت کے درمیان صرف ایک بالشت کا فاصلہ رہ جاتا ہے، قدم اٹھائیں اور جنت میں چلے جائیں. پھر وہ کوئی ایسا کام کرتے ہیں کہ عین جہنم کے جو درمیانی حصہ ہے جہاں شدید عذاب ہے وہاں پھینک دیے جاتے ہیں. ذرہ سی غلطی ہوئی، بندے سعودیہ سے چلتے ہیں بڑی سپیڈ مارتے ہوئے آتے ہیں اور یہاں آ کے مغاترا بیس کے پاس ان کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے. سعودیہ سے چلتے ہیں، فجیرہ جانا ہوتا ہے، انہوں نے شارجہ کراس کر کے ان کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، پوری فیملی صاف ہو جاتی. یہ ایمان کے ساتھ بھی ہوتا ہے، حاجی بھی ہوتا ہے، عمرہ بھی کر لیتا ہے، فلاں بھی کر لیتا ہے، فلاں بھی کر لیتا ہے، لیکن ذرہ سی غفلت کی وجہ سے ایمان نکل جاتا ہے. تو ہم نے اس کو لے کر فنش لائن تک جانا ہے. اس لیے جب ہم جنازہ پڑھتے ہیں اور مرنے والے سے پہلے اپنی مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اگر ہم خود ہی 302 کے مجرم ہیں تو اس کی ضمانت ہوگی. ایک بندہ خود ہی اشتہاری ہے تو وہ دوسرے کی جا کے ضمانت دے سکتا ہے؟ کبھی نہیں. پہلے ضمانت دینے والے کا کریکٹر دیکھا جاتا ہے. اللہم اغفر لحینا، پہلے یہ جو کھڑے ہیں حاجی صاحبان ان کی مغفرت فرما، پھر میتنا. اس میں کہتے ہیں اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام. اسلام پریکٹس کا نام ہے، ایمان عہد کا نام ہے،
ایمان وہ ایگریمنٹ ہے جو آپ کہیں ملازمت کرتے ہیں تو سائن کرتے ہیں آپ کہ یہ مجھے یہ دیں گے، اتنی سیلری ہوگی، سالانہ چھٹی ہوگی، آنے جانے کا ٹکٹ ہوگا، اکوموڈیشن ہوگی، نہیں ہوگی تو الاؤنس ہوگا، اور میں یہ کروں گا. یہ ایمان ہے. تم نے نماز پڑھنی ہے، تم نے روزہ رکھنا ہے، تم نے مال ہے تو زکات دینی ہے، استطاعت ہے تو حج کرنا ہے، تم نے یتیموں کی خبر گیری کرنی ہے، بیواؤں کا خیال کرنا ہے، بیویوں کے ساتھ عدل کرنا ہے، ماں باپ کی خدمت کرنی ہے. یہ سارے ایمانیات میں سے یہ کنٹریکٹ ہے. قرآن حکیم اس کی دستاویز ہے. اس لیے یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا، اے ایمان والو تم سود مت کھاؤ، باقی کو چھوڑو، ان کے ساتھ میرا ایگریمنٹ نہیں ہے، تمہارے ساتھ ہے کہ میں کہوں گا تم مانو گے، بدلے میں تمہیں اپنی رضا دوں گا، اس رضا کا نتیجہ جنت ہے. تو یہ ایگریمنٹ ہے. اور اسلام پریکٹس کا نام ہے، یعنی وہ جو ہماری ڈیوٹیز ہیں وہ اسلام کہلاتی ہیں. اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام، پریکٹس میں زندگی گزرے، تیرے احکامات کی اطاعت اور فرمانبرداری میں زندگی گزرے. ومن توفیتہ منا، اور پھر جسے وفات دے اسے پھر ایمان پر، اس کنٹریکٹ پر ہم جمے ہوئے ہوں. ان الذین قالوا ربنا اللہ، جن لوگوں نے یہ کہا کہ ہمارا رب اللہ، یہ کنٹریکٹ، ہم کسی بھی حال میں تجھ سے چہرہ نہیں پھیریں گے، عسرن او یسرا، تنگی ہو یا آسانی ہو، بالمکرہ والمنشط، دل نہ چاہے تو ہم اسے مجبور کریں گے، اور دل خوشی سے چاہے تو فابہا. اس کو ہم رب بدلی نہیں کریں گے. دو سال کا ویزا ہو گیا اور فوراً جناب علی وہ کینسل کروا کے یا تنازل کروا لے، اللہ کے یہاں تنازل کوئی نہیں ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم بندے ہی پیدا ہوئے ہیں اور بندے ہی مرنا ہے. اللہ کا بندہ ہونا الگ چیز، عبد دیگر، عبد ہو چیز دیگر، عبد سلیب اور چیز ہے، اور اس کا سلیب ہونا، اس کا بندہ ہونا یہ اور چیز. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو سب سے بڑا جو ٹیسٹیمونیل ہے وہ کیا ہے، سب سے بڑا جو اعزاز ہے، جو سب سے بڑی ٹرافی ہے وہ کیا ہے، سبحان اللہ جی اسرا بے عبد ہی، پاک ہے وہ ہستی ہر کمزوری سے جو لے گئی اپنے بندے کو، اپنے بندے کو. بہت بڑا اعزاز جس کو رب اپنا بندہ کہتا. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقام، پھر اس پر ڈٹ گئے. اب امتحان یہ ہے نا کہ ہر چیز آپ سے رب چھڑانا چاہے گی، تنازل کروانا چاہیے، اور آپ کو رب کو پکڑ کے رکھنا. وہ 100 گلے پیدا کرے دل میں ابلیس کے، اصل میں ابلیس کو بھی تو گلہ ہی تھا نا اللہ پاک سے. ابلیس، لوگ پوچھتے ہیں کہ جی ہمیں تو شیطان ورگلاتا ہے، شیطان صرف ورگلاتا ہے بھائی صاحب، وہ جبر نہیں کر سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر شیطان کو تم پر غلبہ دے دیا جاتا کہ وہ تمہیں مجبور کر لے اور تم سے گناہ کروا لے تو تم میں سے کوئی بھی جنت نہ جائے، وہ بڑا محنتی بندہ ہے، کوئی بھی نہ جنت میں جانے دے، لیکن وہ صرف مشورہ دے سکتا ہے، وہ صرف آپ کو بلا سکتا ہے کہ یار یہ بھی کر لو. تو اس کے مشورے کو رد کرنا، ایمان مجھے روکے ہے جو کھینچے ہے مجھے کفر. جب کفر مجھے کھینچتا ہے، اب جب ہم یہاں سے نکلتے ہیں، سیڑھیاں اترتے ہیں، چاروں طرف کیا ہے، یہ میں کدا ہے نا، یہ جو آپ شاعری میں پڑھتے ہیں نا میں کدا، اس سے مراد دنیا ہے. یہ سارے بت ہیں، سڑکوں پر دوڑنے والے، یہ بڑی بڑی بلڈنگ ہیں، یہ بت ہیں، ان کی پوجا ہوتی ہے، ان کی خاطر خدا بیچا جاتا ہے. تو ہر چیز کھینچتی ہے. ایمان مجھے روکے ہے جو کھینچے ہے مجھے کفر، کفر جب بھی مجھے کھینچتا ہے تو میرا ایمان مجھے روک لیتا. اور آپ کو پتا ہے
گاڑی جتنے اچھے ماڈل کی ہوگی، نئے ماڈل کی ہوگی، زیادہ پاور والی ہوگی، اس میں بریک، اس کے بریک شوز بھی مہنگے ہوتے ہیں اور اس کی بریک بھی پھر اتنی ہی طاقتور ہوتی ہے اس سپیڈ میں اس کو روکنے کے لیے. جو دوڑتی بیچاری 80 پر ہے، 70 پر ہے، اس کی بریک نہ بھی ہو تو صرف ریس چھوڑ دو تو کھڑی ہو جاتی ہے. امام مجھے روکے ہے جو کھینچے ہے مجھے کفر، کعبہ میرے پیچھے ہے کلیسا میرے آگے. یعنی کعبہ پیچھے سے پکڑ رہا ہے مجھے، کھینچ رہا ہے شریعت خدا یہ نہیں کرنا. جیسے بچہ ہوتا ہے اس کا منہ ہمیشہ استری کی طرف ہوتا ہے، چولہے کی طرف ہوتا ہے، یہ ماں ہوتی ہے جو پیچھے سے پکڑ پکڑ کے کھینچتی ہے. خدا یہی کرتا ہے ہمارے ساتھ. حضور نے یہی کہا نا، میری اور تمہاری مثال ایسا ہے جیسے تم ایک آگ کے گڑے میں گرا چاہتے ہو اور میں تمہیں پکڑ کے کھینچ رہا ہوں. یہی مثال ہے. اسی طرح شاعر کہتا ہے، غالباً اکبر الہ‌آبادی کا شعر ہے، کہ سوم ہے ایمان سے، ایمان غائب سوم گم. روزہ بندہ ایمان کے زور پہ رکھتا ہے، ایمان جب کمزور پڑ جائے تو روزہ کسی نہ کسی بہانے پھر چھوڑا ہی جا سکتا ہے. ڈھیر سارے بہانے بندے کو آتے ہیں کرنے، وہ ڈاکٹر نے منع کیا ہوا ہے، شوگر زیادہ ہے، فلاں اس طرح سے ہے، بلڈ پریشر ہے، بچے کو دودھ پلاتی ہوں، ڈھیر سارے بہانے. سوم ہے ایمان سے، ایمان غائب سوم گم. بجلی گئی تو لائٹ بھی بند، پنکھا بھی بند، اے سی بھی بند، مائکرو فون بھی بند، ہر چیز بند. ایمان چلا گیا تو کہانی ختم ہوگی. تم قوم ہے قرآن سے، قرآن رخصت قوم گم. ہمیں قوم قرآن نے بنایا ہے، ہمیں امت قرآن نے بنایا ہے. یہ ہمارے اندر سے نکل گیا تو قوم ختم ہو گئی، دوسری قومیتیں جاگ پڑیں. یہ عام طور پہ ہوتا ہے جب مذہب لمبا ہو جاتا ہے، زیادہ عرصہ اس پہ گزر جاتا ہے، تو اس پہ بھی انسان کی طرح بچپنا آتا ہے، انتہائی نازک سکن ہوتی ہے اس کی، جوانی آتی ہے، بے داغ سکن ہوتی ہے اس کی. پھر جب وہ 40-50 سے اوپر چڑھنا شروع ہوتا ہے تو جگہ جگہ اس کے پھر وہ دانے جماندرو نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، چہرے پہ، کانوں پہ مسے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ مذہب کے ساتھ بھی، یہ جو فرقہ بندیاں ہیں نا، یہ مذہب کے مسے ہیں اصل میں. لوگ نئی نئی چیزیں اس میں پھر شامل کر لیتے ہیں. تو ایمان جو ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ، جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹ گئے. اور ہم ڈٹ گئے اور بات ختم ہو گئی، ایسا نہیں ہے. بعد میں یہ کر رہا تھا کہ ابلیس کو پھر کس نے شیطان بنایا ہے، اس کو کس نے ورگلایا ہے؟ اس کو اسی گلے نے جو ہے وہ ورگلایا ہے کہ تو نے بڑی محنت کی ہے یار، یہ آدم جمعہ جمعہ 8 دن ہوئے ابھی آئے ہوئے، اس کو بنے ہوئے، اور اللہ نے اس کو سینئر بنا دیا ہے اور تمہیں جونیئر بنا دیا ہے. اسے اپنے وائسرائے کے طور پہ چن لیا ہے. کمپنی میں کوئی نیا بندہ آئے اور آپ سے پہلے اس کی پروموشن ہو جائے تو سرگوشیاں تو ہوتی ہیں نا اس کے ساتھ. ایک آپ نہ بھی اظہار کریں لیکن خود دل کے اندر آپ کے گلے ہوتے ہیں اس میں، اس بندے کا، حالانکہ اس کو پروموشن انتظامیہ نے دی ہے، لیکن آپ کا جو دشمنی ہوتی ہے وہ اس بندے سے ہوتی ہے. کوشش کرتے ہیں کہ اس کو نظروں سے گرائیں آپ، ایڈمنسٹریشن جان بوجھ کے مشورہ دے کے اسے غلطی کرواتے ہیں آپ، یار میں تم سے سینئر ہوں، مجھے اتنے 12 سال ہو گئے، 14 سال ہو گئے، یہاں اس طرح سے کرتے ہیں، جان بوجھ کے کروایا جا رہا تاکہ انتظامیہ کو شرمندہ. ابلیس یہی کرواتا ہے ہم سے، وہ یہ جتلانا چاہتا ہے، ثابت کرنا چاہتا ہے کہ اللہ کا انتخاب غلط تھا، انسان کو اللہ کا خلیفہ نہیں ہونا چاہیے تھا، مجھے ہونا چاہیے تھا، میں زیادہ باصلاحیت ہوں، زیادہ کمیٹڈ ہوں. اگر وہ جہنم کے لیے اتنی محنت کر سکتا ہے تو جنت کے لیے نہیں کر سکتا؟ یار ہم نماز پڑھتے ہیں یا مشکل میں گرمی میں روزہ رکھتے ہیں تو ہمیں کیا ہوتا ہے؟ جنت میں جائیں گے، اللہ راضی ہوگا، جنت میں جائیں گے، یہی ہوتا ہے نا اس کے پیچھے موٹیو، تو یہی ہوتا ہے. وہ ساری محنت کرتا ہے اور آگ کی امید رکھتا ہے، جنت کی نہیں رکھتا، پھر بھی کمیٹڈ ہے. اگر اللہ پاک اسے اس کام پہ لگا دیتا
تو جنت کے لیے وہ کتنی محنت کرتا، بس اس سے حساب لگا لیں. جہنم کے لیے اتنی کوشش کر رہا ہے تو جنت کے لیے کتنی کرتا. وہ یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ اللہ کا انتخاب غلط ہے. قیامت تک اس کے پاس یہ موقع موجود ہے کہ وہ ثابت کرے. اور ہم میں سے ہر ایک آدم ہے، وہی قبیلہ ہے، اسی کے بیٹے، ہمارے اندر انہی کے جینز ہیں. وہ ہمیں ورگلا کر، ہم سے غلطی کروا کر ہمارے باپ کے مقام کو غلط ثابت کرنا چاہتا ہے. اور ہمیں یہ ثابت کرنا کہ اللہ کا انتخاب صحیح تھا، اور اس کا بہترین طریقہ توبہ ہے. اس کا بہترین طریقہ یہ نہیں ہے کہ ہم معصوم رہیں جس طرح ہم بچے ہیں، یہ ممکن نہیں. پی کر جھلک سرور کی منہ پہ نہیں آتی، ہم رندوں میں وہ صاحب ایمان نہیں ہوتا. بچ جائے جوانی میں جو دنیا کی ہوس سے، ہوتا ہے فرشتہ، کوئی انسان نہیں ہوتا. انسان نسیان سے بنا ہے، غلطی ہو جاتی، غلطی ہو جاتی ہے تو کیا کرنا، وہی دوا ہے. قیامت تک وہی دوا رہے گی جو آدم علیہ السلام کو اللہ نے دی تھی. کیا ہے؟ توبہ. فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. اصل چیز تو وہ ہے کہ توبہ کرنی ہے، نئے سرے سے کھڑا ہو جانا ہے. جب اس نے کہہ دیا ہے کہ میں معاف کر دوں گا تو صاف کر دوں گا، ڈیلیٹ کر دوں گا میں ان کو، تو بات ختم ہو گئی. اعتبار کرنا چاہیے اللہ پاک پر. لیکن نئے سرے سے پھر شروع ہو جاؤ تو اس نے مواقع رکھے ہیں، رمضان میں معاف کرتا ہے، رات کے تیسرے پیر معاف کرتا ہے، عرفات میں معاف کرتا ہے، کہ نئے سرے سے شروع کرو تو پھر غلطی ہو جائے، پھر توبہ کر لو. تو ثم استقام، جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، تو پھر ایسی مشکلیں آتی ہیں ان پر، تاکہ چوری کھانے والے اور خون دینے والے مجنوں الگ ہو جائیں. اب عبداللہ ابن ابی چوری کھانے والوں میں، چوری کھلا دی گئی اسے. الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتن الذین من قبل. الف لام میم، کیا لوگوں نے یہ حساب لگا رکھا تھا کہ ان کو چھوڑ دیا جائے گا بس یہ بات کہہ دینے پر کہ ہم ایمان لائے، اور وہ آزمائے نہیں جائیں گے، ایسے ہی لے لیں گے؟ ہم تم سے پہلوں کو بھی آزما چکے ہیں، تمہیں بھی آزمائیں گے. تو ایمان پر پھر مشکلیں آتی ہیں. وہ جو انسان پر مشکلیں آتی ہیں نا، وہ اصلاً اس کے ایمان پر مشکلیں ہوتی ہیں. ذرا سا گلہ بھی اگر رب کے خلاف پیدا ہو گیا، چھری لگتی ہے، ہاتھ کٹتا ہے تو درد ہوتا ہے، اس میں کوئی نہیں، مصیبت آتی ہے تو بندہ پریشان ہوتا ہے، اور زیادہ مصیبت آتی ہے تو زیادہ پریشان ہوتا ہے. لیکن اس میں رب کو چھوڑ دینے سے آرام نہیں آتا، رب کو چھوڑ دینے سے مصیبت کا آرام نہیں آتا، بندہ کٹی ہوئی پتنگ بن جاتا ہے. اس وقت ڈور تو کسی کے ہاتھ میں ہوتی ہے نا، جب مصیبت آتی ہے، ہم اللہ والے ہوتے ہیں تو ہماری ڈور تو اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے نا. جس نے چڑھائی ہے وہ اتار لے گا، جس نے اتاری ہے وہ چڑھا دے گا، ڈور تو کسی کے ہاتھ میں ہے. خدا کا انکار کر کے تو وہ ڈور ہی کاٹ دینی ہے. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ او تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ. جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، اس کی حالت اس شخص کی سی ہوتی ہے جو آسمان سے گرا ہے، کہیں اوپر سے کسی جہاز سے گرا ہے، کہیں بلندی سے گرا ہے، کسی پہاڑ سے گرا ہے، تو پرندے اسے اچک لے جاتے ہیں. یہ شیاطین ہیں جو اس کے ایمان کو اچک لے جاتے ہیں. یا ہوا اسے کسی گہری کھائی میں لے جا کے پھینک دیتی ہے، اس لیے کہ اس کی رسی کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو اگر وہ جو بہت زیادہ گلہ کرتے ہیں اللہ پاک کے بارے میں،
کہ جی یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، میں نماز بھی پڑھتا ہوں، فلاں فلاں وظیفے بھی کر. اصل میں جو یہ وظیفے ہیں نا، وظیفہ سنت نہیں ہے، دعا سنت ہے. دعا اللہ کا حکم بھی ہے، قال ربکم ادعونی، اور دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی ہے، اور اللہ کے رسول نے ایسی ایسی دعائیں سکھائیں جن سے عاجزی جھلکتی ہے اور بندہ اللہ کا بندہ بن جاتا ہے. دعا سنت ہے. یہ جو وظیفے ہیں نا، اتنی دفعہ فلاں کام کر لیا، اوے اللہ پاک کوئی جن نہیں ہے جس کو تم پکڑ لو گے، گھیر لو گے اسے، اور نہ تم اتنے نوافل پڑھ کے اللہ کو ابلائج کر سکتے ہو، اللہ کو زیر احسان لا سکتے ہو، اللہ کو نیچا دکھا سکتے ہو، اللہ کو قابو کر سکتے ہو کہ اب وہ مجبور ہو جائے تمہارا حکم ماننے پر. یہ وظیفوں کے پیچھے اصل یہ ہے کہ اس کی مرضی ہو یا نہ ہو، وظیفے کے ذریعے کروائیں گے اس. یہ عقیدہ ہی غلط. وہ نہ ماننے پہ آئے تو نبیوں کی دعا نہیں سنتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کتنا عرصہ دعائیں مانگی ہیں اولاد کے لیے. حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، کتنے عرصے بعد پیدا ہوئے. زکریا علیہ السلام نے کیا کیا دعائیں دی ہیں اللہ کو، کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ ندان خفیہ قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیہ. اللہ تو نے باقی ساری دعائیں میری قبول کر لی، ہڈیاں کھوکھلی ہو گئی ہیں، بڑھاپا سر میں جا کے بھڑک اٹھا ہے. رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، اللہ مجھے اکیلا نہ چھوڑ، اوتر نہ چھوڑ. کیا کیا دعائیں دی. کیوں؟ رب ایک ہی دفعہ سن لیتا نا. ان کو زیادہ اس لیے دیر سے دیا ہے، لفظ شاید مناسب نہ ہو لیکن بات واضح نہیں ہوتی. اس نے نبیوں کو اس لیے رگڑا لگوایا ہے کہ لوگوں کو ثابت ہو جائے کہ یہ خدا نہیں ہے، یہ بندے ہیں. کان کانو یدعوننا، سورہ انبیاء پڑھیں اس کو، سارے نبیوں کی مصیبتیں بھی بیان کی ہیں، ان کی دعائیں بھی بیان کی ہیں. فرمایا کانو یدعوننا، یہ بھی ہم سے مانگ مانگ کر لیا کرتے تھے، خود ارباب نہیں تھے. بیمار ہوئے تو ہم سے صحت مانگی ہے، شفا مانگی ہے. قید ہوئے مچھلی کے پیٹ میں تو ہم سے رہائی مانگی ہے اور گلا نہیں کیا. پہلی بات کہی ہے سبحانک انی کنت من الظالمین، تو پاک ہے عیب سے، تیرا قصور نہیں ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. ہم کہتے ہیں نہیں بھی کیتیاں تو معاف کر دے، مطلب ہے اڈے حاجی صاحب. ہم قدم قدم پہ کرتے ہیں. تو دعا جو ہے یہ ہے اصل چیز. یہ پوسٹڈ چیک ہے، دنیا میں پوری نہ ہوئی تو ضائع نہیں جاتی. یہ رب نے کہہ دیا استجب لکم، قال ربکم ادعونی استجب لکم، تم نے کہی میں نے مانی. یہ کہا ہے حضور نے فرمایا اذا انطلق لسانک فاعلم انه يريد ان يعطيک، تیری زبان کھلے تو یہ یقین رکھو تمہیں دینا چاہتا ہے، اس لیے توفیق دی ہے مانگنے کی. لیکن کہاں دینا چاہتا ہے یہ وہ طے کرے گا. تو اس کو یہیں ضائع کرنا چاہتا ہے. وہ سوٹ نیا آتا ہے، بچہ اصرار کرتا ہے امی یہ والا مجھے، تو امی کو پتا ہے دو دن بعد، چار دن بعد، ہفتے بعد، دس دن بعد عید آ رہی ہے، عید پر اسے اچھا لگے گا. عید پر ضرورت ایسے جب اس کے دوسرے دوست بھی پہنیں گے تو پھر اسے احساس ہوگا کہ میرے پر آنے والا ہے. ہماری دعائیں ہمارے اکاؤنٹ میں اسی طرح لکھ لی جاتی ہیں جس طرح گناہ لکھے جاتے ہیں، جس طرح نیکیاں لکھی جاتی ہیں. دعائیں نہیں تلیں گی، اعمال تلیں گے، اور اعمال تقسیم کیے جائیں گے، دعائیں تقسیم نہیں کی جائیں گی. جب آپ کسی کے دینا ہوگا، جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ایک بندہ ایسے آئے گا کہ اس کے دائیں بائیں اس کی نیکیوں کے پہاڑ ہوں گے، اس شان سے اترے گا اپنا حساب دینے کے لیے. لیکن اس نے لوگوں کو گالی دی ہوگی، چگلی کی ہوگی، غیبت کی ہوگی، حق مارا ہوگا، تو اس کی نیکیاں آپ تقسیم کرنی شروع ہو جائیں گی، اتنے اس کو دے دو، اتنے اس کو دے دو، یہاں تک وہ ڈیفالٹ کر جائے. پھر لوگوں کے گناہ، جو حقدار ابھی باقی ہیں، وہ کہیں گے کہ میرے تو رہتے ہیں، میرا بھی کچھ کریں، ان کے گناہ لے کر اس پر ڈال دیا جائے گا، ان کی سزا میں اس کو جہنم میں بھیج دیا گیا، وہ اس کی نمازوں کے عوض وہ جنت میں چلے جائیں گے. یہ حقوق العباد.
تو یہ بھی ہوگا. جب فیصلے ہو جائیں گے تو اس کے بعد کہا جائے کہ اس کی دعاؤں والی فائل نکالو. اب آپ یوں سمجھ لیں کہ جب پلڑے برابر ہو گئے ہیں اور اب آپ کو ایک نیکی کی ضرورت ہے جو آپ کا دائیں والا پلڑا جو ہے وہ جھکا دے, اس وقت کہا جائے گا کہ اب اس کی دعائیں, اس نے یہ مانگی تھی, یہ فلاں سے شادی کرنا چاہتا تھا, اس نے عمرہ بھی اسی نیت سے کیا, اس نے نفل بھی پڑھے, یہ کعبے کا غلاف پکڑ کے روتا رہا کہ یہاں میری شادی, لیکن وہ کسی اور کے مقدر میں تھی, اس کو سزا ملی ہوئی تھی. تو اب وہ محفوظ کر لی گئی دعا کہ اس نے اتنا رویا تھا, میں نے نہیں سنی اس کی. کہنا میں کسی کے دستے طلب میں ہوں, یعنی کسی نے ایسے ہاتھ کیا اور میں نے پکڑ کے اس کو دے دی, چونکہ اس کے مقدر میں تھی, اور دوسرا جوتے رگڑ رہا ہے اور نہیں مل رہی. میں کسی کے دستے طلب میں ہوں تو کسی کے حرف دعا میں ہوں, کوئی دعائیں کر کر کے مجھے مانگ رہا ہے, میں نصیب ہوں کسی اور کا, مجھے مانگتا کوئی اور, تو وہ سزا کسی اور کے نصیب کی تھی, نہیں ملی اسے. تو اس کے بدلے میں کہا جائے گا کہ اس کی کتنی جو ہے وہ نیکیاں چاہیے پلڑا جھکانے کے لیے, یہ کتنے حقدار ہیں مانگنے والے, اللہ پاک لائن لگی ہوئی ہے, ان دعاؤں کا ریٹ وہ لگاؤ جو ان کی ضرورتیں پوری کرتے, جو ان طلبگاروں کی طلب ہے, حقداروں کا حق ہے, اتنا ریٹ دعاؤں کا لگاؤ, باقی چیزوں کا ریٹ طے ہے, نماز کا, روزے کا, فلاں, دعا کا ریٹ طے نہیں ہے, اس دن طے کیا جائے گا جب تیری ضرورت ہوگی. تو وظیفہ جو ہے وہ کسی کام کا نہیں, اس کے پیچھے نیت یہ ہوتی ہے کہ اللہ سے کروانا ہے. ایسے نہیں مانتا ہوں, دعا کرو بس, اور دعا میں شرط نہیں ہوتی کہ مہینے بعد لازم ہو جانا چاہیے. یہ جس کو آپ رشوت دیتے ہیں نا, اس کی مٹھی میں رکھتے ہیں, اس کو کہتے ہیں مہینے سے کم ہونا چاہیے بھائی جی, پیسے تو انوں سے پہلا دے دیتے ہیں. خدا سے ایسے نہیں ہوتا, وہ نبیوں کو بھی رلاتا ہے. یوسف علیہ السلام نے جگاڑ لگایا تھا, وہ جو بندہ بچ گیا تھا ساقی, سب سے کلوز وہی ہوتا نا بادشاہ کا, بادشاہ جب ایزی موڈ میں ہوتا ہے تو اس کو بلاتا ہے پلانے کے لیے. تو انہوں نے کہا کہ اذکرنی عند ربک, یہ میرا کیس یار پٹ اپ کرنا ذرا اپنے ارباب کے یہاں, اپنے بادشاہ کے آقا کے یہاں. وہ بری ہو کے چلا گیا, اللہ نے بلا دیا. 10 سال کاٹے ہیں پورے یوسف علیہ السلام نے, پھر اللہ پاک نے بادشاہ کو خواب دکھایا ہے, بادشاہ نے تعبیر پوچھی ہے, کسی کو نہیں ہے, پھر اس کو یاد آئے, تعبیریں بتانے والا تو جیل میں بھی بیٹھا ہوا ہے, مجھے یاد ہی نہیں رہا. اسباب پھر رب نے بنائے, لیکن سنتا وہ اپنی مرضی سے, اسے مجبور نہیں کیا جا سکتا, دعا مانگے اسے. تو دعا مومن کا بہت تمسخر کرتے ہیں نا لوگ, مومن کا دعا سے بڑھ کر کوئی سہارا ہی نہیں. اللہ کے ساتھ جڑے ہونے کا احساس, میرا رب میری سن رہا ہے جہاں میں ہوتا ہوں, جو مجھ پر گزر رہی ہے وہ دیکھ رہا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکا گیا تو جبرائیل, یہ فرشتے جو نیک فرشتے ہوتے ہیں نا, فرشتے نیکوں کے دوست ہوتے ہیں, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ, مرتے وقت وہ فرشتے گھیر لیتے ہیں اسے, شیطان کو دور کر دیتے ہیں اسے, کہ مرتے ہوئے اس کا ایمان نہ چھین لے, وہ تو گھیر لیتے ہیں. اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ التی کنتم توعدون, غم نہ کھاؤ, ڈر نہ کرو, کوئی مسئلہ نہیں ہے, جنت کی بشارت جو تم نے قرآن میں پڑھا ابھی مل جائیں گے تمہیں, تسلی ہو جاتی ہے بندے کو. جبرائیل امین بے قراری میں آئے اور کہا کہ ابراہیم اپنے رب کو پکار. میں نے کہا پہلے کہ کوئی کام, اے ابراہیم کوئی کام مجھے. فرمایا اما انت فلا, کہ تجھ سے کوئی کام نہیں ہے, اس لیے میں کہتا ہوں کہ جبرائیل بھی میرے سامنے ہوں تو میں اپنے رب سے مانگوں گا, ان سے نہیں مانگوں گا, تو پھر میں داتا سے کیوں مانگوں, میں شاہ کمال سے کیوں مانگوں, میں دمڑیاں والی سرکار سے کیوں مانگوں. کہا ابراہیم کچھ کہنا ہے, یعنی میں لے کے جاؤں اللہ کے دربار میں. کہا اما انت فلا, جہاں تک تیرا تعلق ہے تو مجھے تجھ سے کوئی کام نہیں. انہوں نے کہا اللہ سے دعا کیجئے, فرمایا وہ جانتا ہے. دیکھ تو پھر اللہ نے کیا کیا, اللہ نے بھی درمیان میں فرشتے نہیں ڈالے, قلنا یا نار, ہم نے بھی براہ راست آگ سے کہا, کونی بردن و سلام علی ابراہیم, ٹھنڈی ہو جا مگر زیادہ ٹھنڈی نہیں کہ اس کو سردی نہ لگے, سلامتی والی ٹھنڈی ہو جا.
تو جو رب پر یقین رکھتے ہیں نا, رب پھر باقاعدہ ان کا اسی طرح اکرام بھی کرتا ہے کہ اس نے میرے اوپر اتنا بھروسہ کیا. تو جتنی بھی مصیبتیں آتی ہیں, جب بھی مصیبت آتی ہے تو یاد رکھیں, یہ اس ذہن میں رکھیں کہ یہ میرے ایمان پر آئی ہے. اللہ کے رسول نے بھی دعا ہے, وَلَا تَجْعَلْ مُصِيبَتَنَا فِي دِينِنَا, بچوں پر آ جائے, گھر پہ آ جائے, کھیتی پہ آ جائے, میرا ہاتھ کٹ جائے, میری ٹانگ کٹ جائے, کسی جگہ بھی وہ مصیبت آ جائے, لیکن اے اللہ میرے دین پر نہ آئے, مجھ سے دین نہ چھینے. ہم جھٹ میں خدا چھوڑ دیتے. تو گلہ اگر نبی کے فیصلے پر بھی ہو جائے نا, نبی کے فیصلے پر بھی گلہ ہو جائے تو ایمان بالرسالت ختم ہو جاتا ہے. یہ یاد رکھیں, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. نہیں, تیرے رب کی قسم یہ مومن نہیں ہو سکتے اس وقت تک کہ یہ اپنے فیصلے تجھ سے نہ کرائیں, اور جو فیصلہ تو کر دے اس کے بارے میں اپنے دل میں بھی کوئی حرج محسوس نہ کریں کہ عدل کا فیصلہ ہو. حضور کی دعا ہے, اللہم انی عبدک, اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں, وابن عبدک تیرے بندے کا بیٹا ہوں, وابن عامتک تیری لونڈی کا بیٹا ہوں, ماضن فی حکمک, اے اللہ میرے اندر تیرا حکم چل رہا ہے, تیرے حکم کون سے میں چل رہا ہوں, عدلن فی قضاءک, میرے بارے میں تیرا ہر فیصلہ عدل پر مبنی ہے. میں نہیں کہتا مجھے جو پتھر مروائے گئے طائف میں مجھ سے میرے ساتھ زیادتی ہوئی, فلاں سجدے میں میرے اوپر اوجڑی پھینکی ہے میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, نہیں. یہ ضروری تھا لوگوں کو پتا چلے کہ محمد کے اخلاق کیسے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.